ہمارے جو پر جتنے بھی تھے ماشاء اللہ صاحب ہٹوا دیے تھے کہ یہ الاؤ نہیں تھے. تو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ بند نہیں ہوتا, اگر جینین 35 والا کبوتر ہے تو وہ بند نہیں ہوگا. تو اس لحاظ سے یہاں پٹی والوں نے بڑا مسئلہ کیا ہوا ہے, تو 35 والے ہٹا دیے ہوئے ہیں, صرف بٹیرے اپنے میں نے دو جوڑے رکھے ہوئے ہیں, انہیں سے شوق پورا کرتے ہیں. چلے جی, بہت شکریہ جی. یہ علی والا کبوتر ہے, یہ لیجیے. جو علی والے بھائی جو فرمائش کر رہے تھے ان کے لیے علی والے کبوتر لے کے آئے استاد جی, اب لائک آنے چاہیے سر. 79 والے بھی نہیں ہیں سر, دیکھے 79 والے نہیں ہیں, وہ سر کا کھوپڑا چونچ ٹیپ. اچھا سید احسن نعیم صاحب, یہ کراچی کی بات کر رہے ہیں, ممکن ہے کہ آپ کے پاس بند ہوتے ہوں کبوتر, لیکن ہم کراچی کی بات کر رہے ہیں کہ یہاں پہ الاؤ نہیں کیا انہوں نے. یہ دیکھیں نیچے سے ان کا یہ نکلتا ہے, یہ پورا یہ کان کی لڑی آئز دیکھیں آپ. آصف علی صاحب آپ کا کمنٹ مجھے سمجھ میں نہیں آیا ہے, ماشاء اللہ 150 لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, اب تو لائکس آنے چاہیے. جو بھائی بار بار کہہ رہے تھے کہ علی والا دکھا دیں, ایک بھائی نے کہا تھا علی والے کی پہچان بھی بتا دیں جی. یہ آپ دیکھتے جائیں نا, اس کی ہر چیز میں آگے اسی لیے بتا رہا ہوں, سلور ذرات ہیں اس کی آنکھ میں, اور میں نے جو اپنے بنائے ہیں وہ نیلی آنکھ کے ہیں, وہ مجھے بے حد پسند ہیں وہ بھی, لیکن یہ بھی پرواز کے بادشاہ کبوتر ہے ماشاء اللہ. یہ میرے سبز پتی کے کبوتر ہیں. احسن نعیم صاحب بہت شکریہ. اور یہ ان کی دبئی سے دم بھی وہی متناسب دم, پلے دیکھیں آپ جھاڑ میں, یہ بھی پٹھا جوڑوں میں لگا دیا ہوا ہے میں نے, اور ابھی اس کی آپ بیٹھک دیکھیے گا آپ کو بہت پسند آئے گا. یہاں سے چھوڑ دیتا ہوں میں اس کو, چیک کیجیے گا جی. جو علی والے بھائی ہمارے کہہ رہے تھے کہ علی والا دکھا دیں, تو اس نے اپنے ہاتھ میں جو ہے بیڑا غرق کر لیا, سارے پر اس نے نکال دیے تقریباً. جناب مجھ والے بھی نہیں ہیں, وہ آپ کو چونیا قصور میں ملیں گے جناب استاد رانا رزاق کے پاس. اچھا پجن پوائنٹ کہہ رہے ہیں سیٹھ والے ٹیڈی کام کرتے ہیں یا نہیں؟ ہاں سیٹھ اشرف والے کبوتر ہیں تو وہ ان کو کراس میں بہت اچھے کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, سیٹھ اشرف والے کبوتر اگر ہیں تو وہ بہت اچھے کام کرتے ہیں بکول استاد جی کے. بہت اچھے ماشاء اللہ شوقین تھے, بہت اچھے شوقین تھے. اچھا ارسلان بنایا, ارسلان علی کھوکر صاحب کی دیکھیں یہ بہن کے کہہ رہے ہیں کہ رامپوری کا کراس کس کے ساتھ اچھا ہے؟ رامپوری کا علی والے کے ساتھ کراس بہت اچھا ہے, رامپوری کا ٹیڈی کے ساتھ بہت اچھا ہے, رامپوری کا فقیر گل کے ساتھ بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے جی, ممکن ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا جی. جو بھائی ہمارے پوچھ رہے تھے کہ رامپوری کراس علی والے فقیر گل اور ٹیڈیوں کے ساتھ بہت اچھا ہے. ٹو ریکنیکٹ, اچھا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے جی, ٹیڈی کے ساتھ استاد جی کہہ رہے ہیں, فینسی ٹیڈی کے ساتھ نہیں. 138 لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, وعلیکم السلام محمد اسلم صاحب. اور یہ علی والا کبوتر جی, ممکن ہے کہ آج ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی نئے شوقین حضرات کے لیے. اچھا ان کبوتروں کو استاد جی تھوڑا ادھر کر دیں تو آخری ٹچ میں دے دوں ان کو, ادھر روشنی میں کر دیں سب کبوتروں کو. مادر چاہوں گا ادھر کر دیں روشنی میں, تاکہ ہمارے ویور ان کو دیکھ سکیں, کیونکہ سارے جو ہیں اندھیرے میں چھپ جاتے ہیں, نظر ایک بھی نہیں آتا. یہ علی والی مادہ آپ کو دکھا رہے ہیں جی, یہ علی والا نر آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ پورا پیئر ہی بیٹھ گیا ہے ماشاء اللہ جی, یہ اچھا ہو گیا جی کہ انہوں نے ویڈیو بنانے دیا ہمیں. بلوچ پجن بہت شکریہ. اور چیک کیجیے گا جی, 94 پیپل ہمیں دیکھ رہے ہیں, لوگ تھوڑا کم ہو گئے ہیں, لیکن تمام تر ویورس کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں دیکھا, ہماری ویڈیو کو سراہا. ارسلان علی کھوکر ویلکم جی. جی بالکل جی, رامپوری ٹیڈی کراس ٹھیک رہے گا بقول استاد جی کے, لیکن اپنی نسل میں سب پیور ہی ہوں, مطلب 100% کبوتر ہوں. اور محمد اسلام پنڈی بھٹیاں سے بہت شکریہ. رانا وقاص وعلیکم السلام. اور یہ ایک شوق کا کبوتر دیکھیں علی والے, میر علی گوہر خلیفہ جی, پیر مولا علی مدد جی, بٹیرا اور علی والے اور بٹیرے کا کراس کبوتر. ٹھیک ہے جی, علی والے اور بٹیرے کا کراس کبوتر ہے, یہ دیکھ لیجیے گا.
اس کو جب کھولتا ہوں ماشاء اللہ یہ 5-6 سال سے جوڑوں میں بھی ہے، پانچویں چھٹی پرواز پہ یہ 8 گھنٹے 9 گھنٹے سادہ مذاق میں اڑتا ہے یہ کبوتر۔ ٹھیک جی، بہت زبردست محمد اسلم، بہت شکریہ جی۔ لائن سے کبوتر بیٹھے ہوئے تھے اور بہت اچھی ویڈیو دے رہے ہیں، چودھری ذیشان نصاب۔ ہمارے پاس 35 والے نہیں ہیں جی، آپ شوق کرتے ہیں وہاں پر ابو دہبی میں، بہت اچھی بات ہے۔ اور ابو دہبی کے لیے تو فقیر گل بہت لاجواب کبوتر ہے۔ ٹھیک ہے جی، ابو دہبی کے لیے استاد جی کہہ رہے ہیں فقیر گل بہت اچھا کبوتر ہے، اور گولڈن ٹیڈی بہت اچھا شوق ہے۔ بہت شکریہ جی علی رضا حویلی والے، 80 لوگ تقریباً ہمیں دیکھ رہے ہیں، بہت زبردست ہماری ویڈیو آج کی۔ یہ دبئی کے لیے بہت نایاب کبوتر ہوتے ہیں یہ۔ ٹھیک ہے جی، یہ فقیر گل کبوتر ہیں، اور یہ چیک کیجیے گا، وعلیکم السلام پیر مولا علی مدد خلیفہ علی گور خلیفہ، بہت شکریہ، مہربانی سائیں تہاں جی۔ پیر مولا علی مدد جی، ذیشان نت صاحب، چودھری ذیشان نت صاحب، پیر مولا علی مدد، بہت شکریہ جی آپ کا مشتبہ کے جی، آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ 75 لوگ تقریباً ہمیں دیکھ رہے ہیں، علی نشابر، اور ٹھیک ہے جی، یہ ایک علی والوں میں سلارا پٹھا دیکھیے گا جی، سلارا پن تو نظر آ نہیں رہا اس کا بھی جی۔ بہت شکریہ محمد اسلم بھائی، اچھے استاد ہیں تو ماشاءاللہ تبھی ان کی اتنی فین فالوئنگ ہے۔ یہ سلارا پن بھی اس کا دیکھ لیجیے گا، نہیں نیچے نہیں جانا، یہ چیک کیجیے گا جی، یہ علی والا ایک اور کبوتر آپ کو دکھا رہے ہیں سالارے شیڈ میں۔ اب جو علی والے بھائی تھے وہ پتہ نہیں کہاں چلے گئے، کافی سارے لوگوں نے علی والوں کی فرمائش کی تھی، تو دو، اور یہ تیسرا آپ کی اسکرین پر علی والا، 1 2 3 یہ علی والے۔ اسی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور علی والوں کا جی آخری ٹچ۔ وعلیکم السلام امتیاز احمد، ندیم ربانی صاحب کراچی سے جی، یہ استاد آزاد بٹ آف کراچی کے خلیفہ کی چھت ہے، اور یہ رانا وقاص صاحب حیدر حیدر جی، بہت شکریہ۔ عمر فاروق سر، فقیر گل کی ہسٹری، اب آپ کو کیا بتائیں، مطلب فقیر گل کی ہسٹری اب کراچی سے کبوتر ہی شروع ہوئے تھے میرا خیال ہے جی جی، یہ بلوچوں کی فیوریٹ نسل ہے جی، بالکل جی علی والے کبوتر۔ اگر میں غلط نہیں ہوں تو جہاں تک میں نے سنا ہے، ریسرچ کی ہے کہ کبوتروں میں، ٹیڈیوں میں جدت پیدا کرنے کے لیے علی والا پر بھی ڈالا گیا ہے۔ چلیں جی اینڈ کریں ویڈیو جی، بالکل کافی ٹائم ہو گیا، کافی ٹائم، ویورس تو ماشاء اللہ ابھی بھی 80 ہمارے ساتھ ہیں، بہت شکریہ جی چودھری ذیشان نت صاحب۔ اچھا یہ ٹیڈی، اچھا ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ میں دبئی میں کبوتر رکھے ہیں، ان کو سوکڑا ہونے لگا ہے، جب سے گرمی آئی ہے ان کو باجرہ یا گندم پانی میں بھگو کے کھلا سکتے ہیں؟ یہ تو پورا سال ہی یہ رکھے تو زیادہ بہتر ہے۔ اچھا جی، پورا سال ہی یہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہے آپ کہہ رہے ہیں استاد جی، کراچی میں سر، یہ شاہ فیصل کالونی میں جی۔ اور بھائی نے پوچھا تھا محمد امتیاز میاں والی ڈب والے دکھا دیں، اچھا جی وقاص مصور سر، اب یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ میں ہر نسل کا شوق کروا دوں گا سوائے 35 والے کا، تو دو دو نسلوں کا ایک پروگرام رکھا ہوا ہے، کہ کوشش یہ ہے کہ آدھے گھنٹے کے اندر ہمارا پروگرام ختم ہو جائے، لیکن جب بھی یہ پروگرام شروع ہوتا ہے تو یہ 1.25 گھنٹے سے گھنٹے پہ چلا جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی فرمائشیں اس لیے کہ آپ کی پوری کر دی جاتی ہے کہ چلو ہمارے ویور، ہمارے دوست یہ نہ کہیں کہ استاد نے کبوتر نہیں دکھایا۔ ہمارا نسلیں دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سمجھیں ان کو، ان کی باڈی کو، ان کی باڈی لینگویج کو، ان کی پرکوت کو، ان کو سر، ان کی آنکھیں، ان کا یہ
کبوتر ایک کتاب ہے، کتاب کو آپ تھوڑا سا، میرا مقصد سمجھانے کا یہ ہے کہ آپ ان کو اصلی حالت میں دیکھیں، سمجھیں، اور میں ان چیزوں کے پیچھے مت بھاگیں کہ یہ فلاں استاد والے ہیں، یہ فلاں استاد والے ہیں، تو فلاں استاد نے زندگی میں بھلے کبوتر اڑایا نہ ہو لیکن فلاں استاد والے کبوتر بہت اچھے ہیں، تو اس چیزوں سے اجتناب کریں۔ میری کوشش یہی ہے کہ میں یہ سمجھاؤں، اور میں نے یہ کسی استاد سے نہیں لیے ہوئے بھائی، یہ مارکیٹ سے ہی میں نے خریدے ہوئے ہیں، دکانوں سے خرید کے بنائے ہوئے کبوتر ہیں، کوئی اس میں نے 10,000 کا نہیں خریدا ہوا، کوئی 5,000